अस्सलाम वालेकुम। आज का नावल है नाइला नूर का हैकर। गोहर एक अच्छे खाते पीते घराने की लड़की थी। उसकी मंगनी उनकी बरादरी के ही एक लड़के से हुई थी जिसका नाम शाहजेब था, और 8 महीने बाद गोहर के आखिरी सेमेस्टर के इम्तिहान खत्म होते ही दिसंबर में उनकी शादी थी। जिंदगी अच्छी गुजर रही थी कि एक दिन उसकी पुरसकून जिंदगी में हलचल का आगाज हुआ। वो यूनिवर्सिटी की कैंटीन में बैठी थी जब उसके पास एक अनजान नंबर से एक मैसेज आया। उसमें लिखा था, बहुत प्यारी हो तुम और ये काला रंग तुम पर बहुत जच रहा है, लेकिन तुम अपनी जुल्फों को खुला छोड़ दोगी तो और भी हसीन लगोगी। गोहर ने अपनी दोस्तों को मैसेज दिखाया, मगर वो नंबर सबके लिए ही अनजान था। लेकिन इस मैसेज पर वो लोग बहुत देर तक हंसती रहीं कि यूनिवर्सिटी का कोई तालिब इल्म या तलबा ही कोई प्रैंक कर रहा है या फिर कोई फ्री होने की कोशिश कर रहा है। वो रात को पढ़ती रहती थी जब तक उसके मंगेतर की कॉल ना आ जाए, फिर उससे बातें करके सो जाती थी। मगर आज उसे पढ़ते हुए रात का 1 बज गया और नींद आने लगी, मगर शाहजेब की कॉल ना आई। उसने खुद कॉल करने की कोशिश की, मगर न जाने नेटवर्क में क्या गड़बड़ थी कि बेल तक नहीं जा रही थी और बार बार कॉल कटे हुए जा रही थी। उसने सोचा अभी नेटवर्क प्रॉब्लम हो रही है, तभी उसकी भी नहीं आ सकी तो कल बात कर लूंगी, अभी सो जाती हूँ। अगली शाम को वो शॉपिंग पर गई थी और वापस आकर बहुत खुशी खुशी सारी शॉपिंग देख रही थी। उसने शाहजेब के लिए भी एक पैंट शर्ट लिया था, क्योंकि 3 दिन बाद यानी 26 फरवरी को उसका बर्थडे आने वाला था। शाहजेब की बहन फरियाल से भी गोहर के अच्छे ताल्लुकात थे। उसने ही जिद करके अपने भाई और होने वाली भाभी को एक दूसरे से कांटेक्ट करने पर राजी किया था। गोहर ने फरियाल को बताया कि उसने शाहजेब के लिए गिफ्ट लिया है, क्या फरियाल उससे मिलकर वो गिफ्ट लेकर शाहजेब को दे सकती है। फरियाल ने खुशी खुशी हामी भर ली, मगर 2 दिन बाद जब मिलने की तय हुई जगह वो पहुंची, जो कि उसकी यूनिवर्सिटी से नजदीक ही एक KFC था, तो वो इंतजार करते थक गई। मगर ना तो फरियाल ने कॉल उठाई, ना किसी मैसेज का जवाब दिया और ना ही वो वहां आई। गोहर 1.5 घंटा इंतजार करने के बाद वहां से घर आ गई, मगर उसे बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था और फरियाल पर काफी गुस्सा आ रहा था। घर पहुंची ही थी कि उसी अनजान नंबर से मैसेज आया जिसमें लिखा था कि गुस्से में तो तुम और भी हसीन लगती हो। गोहर को मजीद गुस्सा आने लगा। वो समझ गई कि ये फरियाल ही उसके साथ मजाक कर रही है, क्योंकि उसे ही पता होगा कि उसके ना आने पर मैं गुस्से में हूँ। गिफ्ट तो वो भिजवा न सकी, मगर उसने सोच लिया था कि रात को विश करते वक्त वो शाहजेब को फरियाल की हरकत का बता देगी। रात को 12 बजे उसने शाहजेब को कॉल करने की कोशिश की, मगर सिग्नल प्रॉब्लम की वजह से कर नहीं पा रही थी। अपनी अम्मी के कमरे में गई कि उनका मोबाइल लेकर कर ले, मगर उसके वालिदैन कमरा लॉक करके सो चुके थे। वो वापस आई और रात देर तक कोशिश करती रही। आखिरकार रात के 3 बजे के करीब वो सो गई। अगले दिन सुबह उठी तो रात गए शाहजेब के पैगामात आए हुए थे। वो भी कॉल कर रहा था, मगर उसका कहना ये था कि उसकी कॉल क्यों नहीं उठा रही, यानी उसकी तरफ बेल की आवाज सुनाई दे रही थी कि कॉल जा रही है, मगर कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा उस कॉल को। गोहर ने उस वक्त कॉल मिलाई तो मिल गई। इससे पहले कि वो कुछ बताती, उसे शाहजेब ने गुस्से में डांटना शुरू कर दिया। तुम्हें हो क्या गया है, ना मेरी कॉल उठाती हो ना बात करती हो, और कल तुमने फरियाल को भी अपनी यूनिवर्सिटी बुलाकर हवार करवाया। वो काफी नाराज है तुमसे, तुमने उसकी भी कोई कॉल तक रिसीव नहीं की। क्यों कर रही हो आखिर तुम ये सब कुछ? गोहर क्या हुआ है तुम्हें? गोहर तो ये सब सुनकर हक्का बक्का रह गई और कुछ पल तो वो कुछ ही बोल ही ना पाई। फिर उसने शाहजेब को समझाने की कोशिश की। मैंने तो यूनिवर्सिटी बुलाया ही नहीं था फरियाल, और मेरी कॉल पर बात हुई थी और मैंने उसे KFC की एक ब्रांच में बुलाया था। वो यूनिवर्सिटी के करीब ही थी। मैं सब क्लासेस खत्म होने पर बिल्कुल उसी वक्त वहां पहुंच गई थी जो वक्त हमने तय किया था, मगर वो खुद वहां नहीं आई और वो झूठ बोल रही है। मैंने उसे कॉल और मैसेज किए थे, मगर वो जवाब नहीं दे रही थी। गोहर की बात पर शाहजेब ने हैरत से कहा कि तुम उसे झूठा बना रही हो, वो तुम्हारा इतना ख्याल करती है, वो क्यों ऐसा करेगी? और अगर वो झूठ बोल भी रही है तो मुझे बताओ, मुझसे बात क्यों नहीं कर रही, मुझे क्यों इग्नोर कर रही हो? कल रात तो कम से कम बात कर लेनी चाहिए थी। मैंने कितना इंतजार किया कि एक कॉल या एक मैसेज ही तुम कर दो विश के लिए। फेसबुक पर, व्हाट्सएप पर, हर जगह नजर आ रही थी ऑनलाइन, मगर कहीं भी मुझे विश करने का तुम्हें वक्त नहीं मिला। न जाने ऐसी कौन सी मसरूफियत थी तुम्हारी सोशल नेटवर्क्स पर।
گوہر کا اس وقت دل کر رہا تھا کہ زمین پھٹے اور وہ اس میں سما جائے۔ اتنی بے عزتی، اتنی شرمندگی، وہ بھی بلا وجہ ہی اسے سہنی پڑ رہی تھی۔ وہ شاہ زیب کو پہلی بار ایسے غصے میں دیکھ رہی تھی، اور وہ تو بالکل بے قصور تھی۔ پھر بھی اسے اتنا سنا رہا تھا وہ۔ پھر اس نے گلے میں پھنسے آنسوؤں کے گولے کو حلق سے اتارتے کہا، ہیپی برتھ ڈے شاہ زیب، اور مجھے شرمندگی ہے کہ میں چاہ کر بھی آپ کے برتھ ڈے کو اسپیشل نہیں بنا پائے، ورنہ میرا ارادہ تھا کہ رات کو وش کرتی 12 بجتے ہی کال کر کے، اور آپ کو کہتی کہ اپنی وارڈروب میں جا کر دیکھیں، ایک گفٹ رکھا ہے اسے کھول کر دیکھیں، پھر آپ اس سرپرائز پر خوش ہوتے۔ مگر میرا سارا پلان ہی خراب ہو گیا۔ نہ جانے کیوں فریال KFC آنے کی بجائے میری یونیورسٹی جا پہنچی، اور موبائل میں شاید کوئی مسئلہ ہو گیا ہے میرے، تبھی کال پر اس سے بات نہیں ہو پائی، ورنہ میں آپ کے برتھ ڈے کے لیے گفٹ بھجوانا چاہتی تھی، اس لیے اس کے ساتھ ملنے کا پروگرام بنایا تھا، اور آپ کو بھی رات میں کئی بار کال کرنے کی کوشش کی، مگر کر نہیں پائی تھی۔ مگر جو بھی ہوا، آج کا پورا دن ہے نا باقی ابھی تو ہم ٹو اچانک ہی کال پھر سے منقطع ہو گئی تھی، اور پھر ملانے پر یہی آ رہا تھا کہ آپ کا ملایا ہوا صارف فی الحال مصروف ہے۔ گوہر بہت ہی جھنجھلا رہی تھی۔ اچانک اسی انجان نمبر سے میسج آیا، شاہ زیب تمہارے قابل ہی نہیں ہے، وہ کان کا کچا انسان ہے۔ وہ موبائل کو گھورنے لگی، پھر جواب میں لکھا، کون ہو تم؟ جواب میں پھر میسج آیا، تمہارا عاشق۔ اسے یہ پڑھ کر مزید غصہ آیا اور نظر انداز کر دیا میسج، مگر پھر سے اس نے پیغام بھیجا اور لکھا تھا، کیا ہوا؟ کیا یقین نہیں آ رہا؟ گوہر نے غصے میں میسج لکھا، جو بھی ہو یہ فضول اور بے ہودہ مذاق بند کرو، مجھے پہلے ہی بہت غصہ آ رہا ہے۔ گوہر کے پیغام کرتے ہی جیسے پیغامات کی لائن لگ گئی۔ وہ دھڑا دھڑ بجنے والی ٹیون پر حیران ہو کر دیکھ رہی تھی، پھر اٹھا کر پڑھنے لگی سارے میسیجز۔ ہاں جانتا ہوں، یہ فریال اور شاہ زیب جیسے لوگوں کے لیے، بلکہ کسی کے لیے بھی تمہیں اپنا موڈ خراب کرنے اور غصہ کرنے کی ضرورت نہیں۔ تم پریشان نہیں ہو، میں ان کو سبق سکھاؤں گا، تم موڈ ٹھیک کرو، اور آج وہی کالا جوڑا پہننا، وہ تم پر بہت جچتا ہے۔ گوہر سب پڑھ کر کنفیوز ہو گئی کہ اگر یہ کوئی یونیورسٹی کا لڑکا یا لڑکی ہوتا، اسے فریال اور شاہ زیب والی بات نہ پتا ہوتی، اور اگر فریال ہی ہے تو اسے کیسے پتا کہ میں نے اس دن کالا لباس پہنا ہوا تھا یونیورسٹی میں، اور یہ بھی کہ ابھی میں نے کالا سوٹ نہیں پہنا ہوا۔ اس نے پھر سے پوچھا، کون ہو تم، اور یہ سب تمہیں کیسے پتا؟ پہلے ایک میسج میں بہت سارے ہنسنے والے ایموجی آئے، گویا وہ اس بات سے بہت محظوظ ہوا تھا کہ وہ چونک گئی ہے اس کی باتوں سے، اور اب وہ اپنے منگیتر فریال یہاں تک کہ یونیورسٹی کو بھی بھول کر بس اس کے بارے میں سوچ رہی ہے۔ پھر ایک پیغام ابھرا، بتایا تو ہے کہ تمہارا عاشق ہوں، اور عاشقوں کو محبوب کی ہر بات کا علم ہوتا ہے۔ مجھے تو یہ بھی پتا ہے کہ ابھی تم نیلے رنگ کے کپڑوں میں ہو اور اپنے بستر پر ہی بیٹھی ہوئی ہو، اور ابھی تک تم نے منہ ہاتھ تک نہیں دھویا ہے، مگر مجھے تو تم اس حلیے میں بھی کسی شہزادی سے کم نہیں لگتی۔ اس کا یہ طویل پیغام دیکھ کر گوہر کے رگوں پہ میں سرسراہٹ سی دوڑی۔ وہ ڈر کر ادھر ادھر دیکھنے لگی، کیونکہ اس پیغام میں لکھی ایک ایک بات ہو بہو سچ تھی۔ اس نے کیمرے کی تلاش میں کمرے کے چاروں طرف نظر دوڑائی، اور موبائل بھی ڈر کے مارے سوئچ آف کر دیا۔ وہ یونیورسٹی جانے کی تیاری کرنے لگی، کیونکہ اسے اپنے کمرے میں ڈر لگ رہا تھا جیسے کسی نے یہاں کوئی کیمرہ نصب کر دیا ہو۔ یونیورسٹی میں بھی وہ ہر ایک کو شک کی نگاہ سے دیکھتی رہی۔ وہ یونیورسٹی میں موجود لائبریری کی طرف بڑھ گئی، کیونکہ اسے اپنا اسائنمنٹ کمپلیٹ کرنا تھا، مگر رستے میں اس کی کسی اسٹوڈنٹ سے ٹکر ہو گئی اور اس کا رجسٹر اور موبائل بھی نیچے گر گئے۔ لڑکا بھی معذرت کرتے جھکا اور گوہر بھی۔ لڑکے نے موبائل اٹھا کر گوہر کی طرف بڑھایا، وہ رجسٹر کے اوپر گرا تھا اور پروٹیکٹر کی وجہ سے بھی بچ گیا تھا۔ رجسٹر گوہر نے خود اٹھا لیا، اور اس کی معذرت کے جواب میں بس اتنا کہہ کر آگے بڑھ گئی، کوئی بات نہیں۔ گوہر جانتی تھی غلطی گوہر کی اپنی تھی، وہ بے دہانی میں چل رہی تھی، وہ کسی بھی چیز پر فوکس نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ جب گھر آئی تو ایک بار پھر اس نے اپنے کمرے کی ساری دیواریں، بلب، ہر کونا دوبارہ سے احتیاط کے طور پر چیک کیا، مگر سب کچھ ویسے ہی نارمل تھا، کہیں بھی کچھ اضافی یا انوکھا کچھ نہیں دکھا۔ پھر کھانا کھا کر اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا، شاہ زیب کو سرپرائز کرنے اور اس کا غصہ کم کرنے کا۔ اس نے موبائل آن کیا اور فریال کو کال ملائی، جو کہ مل گئی۔ اس نے فریال کو یاد دلایا کہ ہم نے تو KFC جانے کا طے کیا تھا، مگر فریال نے کہا کہ تم نے بعد میں میسج کر کے کہا تھا کہ تمہیں یونیورسٹی میں کام ہے، وہاں دیر تک رکو گی، تو میں بھی وہیں آ جاؤں، اور تمہارا میسج ابھی تک میرے پاس موجود ہے، اس لیے تم اپنی بات سے مکر نہیں سکتی۔
گوہر کو سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے اس کے ساتھ، مگر اس نے فریال کا غصہ ٹھنڈا کرنے کے لیے اسے سوری کیا اور کہا کہ میں بھول ہی گئی تھی کہ تمہیں یونیورسٹی بلایا ہے۔ میں چیٹ ڈیلیٹ کر دیتی ہوں تاکہ میموری کم استعمال ہو، اسی لیے میں KFC ہی پہنچ کر انتظار کرتی رہی اور تم یونیورسٹی۔ مگر اب غصہ تھوک دو، اور آج شاہ زیب کا برتھ ڈے ہے اور وہ بھی مجھ سے خفا ہیں، تو تم پلیز میرا ایک کام کر دو۔ گوہر کی بات پر فریال نے پوچھا، ہاں بتاؤ کیا کرنا ہے؟ تم ایسا کرو کہ پشاوری آئس کریم خرید کر ان کے پاس لے جاؤ اور انہیں بتاؤ کہ میں نے بھجوائی ہے کیونکہ وہ ان کی پسندیدہ آئس کریم ہے۔ فریال نے کہا ٹھیک ہے میں دے دوں گی انہیں۔ گوہر نے شکریہ ادا کر کے کال کاٹ دی۔ پھر گوہر نے شاہ زیب کو میسج کیا کہ آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے میرے پاس۔ اس کے رپلائی کا انتظار کرتے کچھ ہی پل گزرے کہ شاہ زیب کی کال آنے لگی۔ گوہر نے خوشی خوشی کال اٹھائی تو شاہ زیب کی کان پھاڑتی آواز آئی، بے شرم بے حیا، میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ تم… تو یہ تھا تمہارا سرپرائز۔ گوہر جو کچھ اچھا سننے کی توقع کر رہی تھی وہ نہایت حیرت سے موبائل کان سے ہٹا کر دیکھنے لگی، پھر واپس کان پر لگا کر پوچھا، میں جاننا چاہتی ہوں کہ ایسا کیا کر دیا میں نے جو آپ اتنا ناراض ہو رہے ہیں؟ نامحرم لڑکوں کے ساتھ اتنی قربتوں میں ملتی ہو اور مجھے پیغام بھیجتی ہو کہ آپ کے لیے ایک سرپرائز ہے میرے پاس، اور مجھے اس لڑکے کی تصویر بھی ایسی بھیجتی ہو جس میں دونوں ایک دوسرے کے اتنے قریب تھے۔ آخر کیا چاہتی ہو تم؟ شاہ زیب کی بات پر تو گوہر کے 14 طبق روشن ہوئے تھے۔ کون سی تصویر شاہ زیب؟ میں نے آپ کو کوئی تصویر نہیں بھیجی اور نہ ہی میں کبھی کسی لڑکے کے قریب گئی ہوں۔ اگر کوئی تصویر بھیجی ہے تو آپ دکھائیں ذرا۔ گوہر کی بات پر شاہ زیب نے کال منقطع کر دی اور پھر سے ایک تصویر سینڈ کی جس میں آج یونیورسٹی کی لائبریری میں ہونے والے ٹکر کے وقت جب دونوں جھکے تھے سامان اٹھانے، وہ تصویر ٹھیک اسی وقت کھینچی گئی تھی۔ جھکنے کی وجہ سے دونوں سیل فون پر ایسے نظر آ رہے تھے جیسے نہایت قریب آمنے سامنے کھڑے ہوں اور دونوں کے سر بس ٹکرانے ہی والے ہوں۔ مگر جو سب سے حیرت انگیز بات تھی وہ یہ کہ یہ تصویر خود گوہر کے موبائل سے لی گئی تھی، مگر گوہر نے تو کوئی تصویر نہیں بھیجی تھی اور موبائل بھی سوئچ آف تھا۔ گوہر سر پکڑ کر بیٹھ گئی، یہ کیسے ممکن ہے؟ آخر کیسے؟ وہ سوچ رہی تھی، اچانک اس کا موبائل بج اٹھا اور اسی انجان نمبر سے کال آ رہی تھی۔ گوہر پہلے ہی اتنا الجھی ہوئی تھی، اوپر سے اس نمبر کو دیکھ کر اس کا پارا ہائی ہو گیا اور کال ریسیو کرتے ہی شاہ زیب کا غصہ اس پر اتارنا شروع کر دیا۔ کیا مسئلہ ہے تمہارے ساتھ؟ کون ہو تم اور تمہارے اپنے گھر میں ماں بہن نہیں ہیں کہ دوسروں کو تنگ کرتے ہو؟ اب اگر مجھے کال یا میسج کیا تو میں تمہارے گھر پولیس بھجوا دوں گی۔ ناتواں سی لڑکی نے اپنے تئیں اسے ڈرانے کی کوشش کرتے دھمکی دی، جسے وہ خاطر میں لائے بغیر بولا، رکو ایک منٹ، کال مت کاٹنا۔ وہ کال کاٹنے ہی والی تھی کہ اس کی آواز پر رکی، ایک پرکشش مردانہ آواز میں رکنے کا کہا گیا تھا۔ گوہر جلدی سے دماغ لڑانے لگی کہ یہ آواز کس کی ہو سکتی ہے، اور اسی لیے اس نے کال نہیں کاٹی کہ بات کرتے وہ پتہ لگا لے گی کہ یہ کون ہے، کیونکہ ابھی بھی اسے یہی لگ رہا تھا کہ اس کے آس پاس کا کوئی بندہ ہی ہے، کوئی کزن یا کوئی کلاس فیلو جسے بہت زیادہ انفارمیشن ہوگی گوہر کے بارے میں اور وہ اسے تنگ کر رہا ہے۔ دیکھو تم جاننا چاہتی ہو نا کہ میں کون ہوں، تو کال مت کاٹنا، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ میں کون ہوں۔ میں ایک ہیکر ہوں اور میں ایکس کی اسکور کے ذریعے کچھ بھی سرچ کر سکتا ہوں۔ میں دنیا میں کسی کی بھی چیٹ اور میسیجز پڑھ سکتا ہوں اور تمہارے موبائل کا فل ایکسیس ہے میرے پاس، تو میں تمہاری طرف سے جب چاہوں کسی کو کوئی بھی میسج کر سکتا ہوں، تمہارے فیس بک، واٹس ایپ، انسٹا اکاؤنٹ استعمال کر سکتا ہوں، تمہاری سرچ ہسٹری بھی دیکھ سکتا ہوں، تمہاری گیلری میں موجود تمام پکچرز دیکھ سکتا ہوں، بلکہ کسی کو بھی بھیج بھی سکتا ہوں، اور میں تمہارے موبائل سے پکچر بھی لے سکتا ہوں، وہ بھی بنا لائٹ آن ہوئے، اور چاہے موبائل سوئچ آف ہی کیوں نہ ہو، میں آرام سے کسی بھی وقت اپنے لیپ ٹاپ سے تمہاری تصویر لے سکتا ہوں۔ تبھی مجھے پتا ہوتا ہے کہ تم کہاں ہو اور کیسی دکھ رہی ہو۔ اور تم ڈرو نہیں، میں کوئی ڈارک ویب یوزر نہیں ہوں اور نہ ہی تمہاری کسی انفارمیشن کا غلط استعمال چاہتا ہوں، اور تم مجھے جاننا چاہتی ہو تو میں بتا دیتا ہوں کہ تم مجھ سے بھی مل چکی ہو۔ کیا ہیکر؟ میں تو کسی ہیکر کو نہیں جانتی، نہ ہی کبھی ملی ہوں، گوہر نے کہا۔ جانتی ہو؟ یاد کرو ایک بار لیب میں تم اپنی ایک گروپ کی ہی دوست نسیم کے ساتھ بیٹھی کسی سبجیکٹ کی کوئی رپورٹ بنا رہی تھی، اور پھر اس نے ایک دوسرے ڈپارٹمنٹ کے لڑکے پر الزام لگا دیا کہ اس نے تمہاری رپورٹ ڈیلیٹ کر دی۔ ساری تمہاری محنت ضائع ہو جانے پر تم نے اسے بے عزت کرنا شروع کر دیا تھا، اور پھر ارد گرد موجود مزید لوگوں نے بھی تمہارے ساتھ مل کر اسے کوسنا شروع کر دیا تھا۔ وہ لڑکا دراصل میں ہی ہوں، مگر تمہاری رپورٹ اسائنمنٹ میں نے ڈیلیٹ نہیں کی تھی، بلکہ جیسے ہی تم اٹھ کر گئی تھی تھوڑی دیر کے لیے
तो तुम्हारी अपनी दोस्त जो तुम्हारे बराबर में बैठी दूसरे कंप्यूटर पर अपनी रिपोर्ट बना रही थी, उसी ने तुम्हारी रिपोर्ट सारी उड़ा दी थी। मैं दूसरी तरफ की लाइन में मौजूद कंप्यूटर में से एक कंप्यूटर इस्तेमाल कर रहा था। मैंने तुम्हें बाहर जाते हुए देखा तो ऐसे ही पलटकर पीछे तुम्हारे पीसी को देखा था, मगर तब मैंने उस जगह तुम्हारी दोस्त नसीम को बैठे हुए देखा। वो पलट कर जैसे दरवाजे की तरफ ही देख रही थी। इस चीज ने मुझे चौंकने पर मजबूर किया। मेरी छठी हिस्स कह रही थी कि कुछ गलत कर रही है वो तुम्हारे साथ। फिर वो जैसे ही अपनी सीट पर वापस आई तो मैं उठकर गया। मुझे समझ आ गया कि उसने रिपोर्ट में गड़बड़ की है या उड़ाई है, मगर मुझे वापस लाना आता था। मैं वो ठीक कर देता अगर वो शोर ना मचा देती, और तुम खुद भी मुझ पर इतना चीख रही थी कि मेरी कोई बात भी किसी ने नहीं सुनी। तुमने बस एक तरफ की कहानी सुनी और उसी पर यकीन कर लिया। मेरी तरफ की कहानी ना तुमने सुनी ना ही किसी और ने, बल्कि मुझे कुछ लड़कों ने मारा भी था। आज तुमने देखा ना कि कैसा महसूस होता है जब आपकी कोई बात ना सुनी जाए, कोई आप पर यकीन ना करे। आज सब सिर्फ अपनी तरफ की कहानी देख रहे हैं, मगर तुम्हारी तरफ की कहानी भी सच है, लेकिन कोई यकीन नहीं कर रहा। अफसोस हो रहा है ना? हैकर ने जवाब दिया। ओ, तो तुम मुझसे बदला लेने के लिए सब कर रहे हो? गौहर ने नागवारी से पूछा। बिल्कुल भी नहीं, मैं तुमसे कोई बदला नहीं ले रहा। तुम मुझे अच्छी लगती हो, बल्कि बहुत अच्छी लगती हो। आशिक हूं मैं तुम्हारा, हैकर ने जवाब दिया। ओह, तो जब तुम कह रहे हो कि तुम मेरी सारी चैट्स और मैसेजेस पढ़ सकते हो, तो तुम्हें अभी तक ये पता नहीं चला कि मेरी मंगनी हो चुकी है? गौहर ने तंज किया। पता है, सब पता है। मुझे तो वो सब भी पता है जो कुछ तुम्हें नहीं मालूम, हैकर ने तजस्सुस फैलाते हुए कहा। अच्छा, ऐसा क्या मालूम है तुम्हें जो मुझे भी नहीं मालूम? गौहर ने पूछा। यही कि तुमने आस्तीन में हमेशा सांप पाले हैं। तुम्हारी दोस्तों ने भी कई मौकों पर तुम्हें नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। जैसे उस दिन रिपोर्ट सबमिट कराने के लिए एक दिन का ही वक्त दिया गया था सबको, और तुमने अपनी सब दोस्तों से पहले अपनी तैयारी कर ली थी। मगर इससे पहले कि तुम फाइनल चेकिंग करके सेव करके उसका प्रिंट आउट निकलवाती, नसीम ने सारी रिपोर्ट मिटा दी थी। तुम्हारे घंटों की मेहनत को उसने मिनटों में बर्बाद करके रख दिया था। अब तुम खुद अंदाजा कर लो कि उसे दोस्त समझना चाहिए या दुश्मन। फिर तुम्हारा मंगेतर शाहजेब को एक साथ कई आईडीज इस्तेमाल करता है। उसे खुद भी तादाद याद नहीं होगी। एक तरफ वो तुम्हारी एक तस्वीर जो मैंने भेजी, उस पर इतना गुस्सा हो रहा था, हालांकि तुम्हारी बस इत्तेफाक से एक लड़के से टक्कर होने के बायस वो तस्वीर में ले पाया था जब दोनों साथ मोबाइल पर झुके थे। मगर दूसरी तरफ शाहजेब खुद कितनी ही लड़कियों से दोस्तियां करके बैठा हुआ है, और कुछ की चैट्स तो इस हद तक बेबाक हैं कि वो पढ़कर तुम भी सोच में पड़ जाओगी कि तुम उसकी होने वाली बीवी हो कि वो लड़कियां। इतना काफी है या और भी कुछ जानना चाहती हो? हैकर की बात पर गौहर निहायत कंफ्यूज हो चुकी थी। उसने मसनूई गुस्सा दिखाते कहा, नहीं, और कुछ बकवास नहीं सुननी मुझे तुम्हारी। मैं जानती हूँ तुम मेरी मंगनी तोड़वाने के लिए झूठ बोल रहे हो। शाहजेब को मैं जानती हूँ, वैसे नहीं है। और तस्नीम आखिर मेरे साथ ऐसा क्यों करेगी? और तुम्हें अब मुझसे डरना चाहिए, क्योंकि मैं कल तुम्हारे डिपार्टमेंट जाकर तुम्हारी शिकायत कर दूंगी, हेड ऑफ डिपार्टमेंट से। इसलिए तैयार रहना। गौहर ने ये कहकर राब्ता मुनक़ता कर दिया, मगर वो खुद अब बैठी इन सब बातों के बारे में सोच रही थी। उसे क्या एक हैकर की बातों पर यकीन करना चाहिए? उसे उसकी शिकायत लगानी चाहिए? उसे शाहजेब को सब बताना चाहिए? आखिर क्या करूं, कुछ समझ नहीं आ रहा। उफ़ल्ला, मुझे तो इस बदनुमा इंसान का नाम तक नहीं पता। शिकायत लगाने के लिए नाम तो पूछ ही लेना चाहिए था। मैंने पूछा, कौन हो तुम? तो उसने एटीट्यूड से बोला, हैकर। नाम क्यों नहीं बताया? गौहर ने फिर से मोबाइल देखा, फिर मैसेज किया। नाम क्या है तुम्हारा? हंसने वाला एक इमोजी आया। फिर दूसरे पैगाम में लिखा था, यही होता है हम बेचारे आशिकों के साथ कि हम महबूब का नाम दिल में बसाए घूमते हैं और महबूब हमारे नाम से अनजान होते हैं। खैर, मेरा नाम वलीद हातिम है, याद कर लो, क्योंकि अब इसी नाम से तुम जुड़ने वाली हो। हैकर की बातों से सख्त कोफत हो रही थी गौहर को कि इस सब बातों का मकसद क्या है। फिर उसने पूछ भी लिया, आखिर तुम चाहते क्या हो? मेरी मंगनी हो चुकी है और इसी साल के आखिर में दिसंबर में शादी भी हो जाएगी। अगर तुमने उस रिपोर्ट वाली बेइज्जती का बदला लेने के लिए मेरा मोबाइल हैक किया था, तो अब ये सब बंद कर दो, क्योंकि जितनी शर्मिंदगी तुम्हें उस दिन एक बार हुई थी, उससे ज्यादा मुझे बार बार सबके सामने हो रही है मोबाइल की वजह से। और ये इश्क विश्क की फजूल बातों की तो कोई तुक ही नहीं बनती, क्योंकि मैं शाहजेब के अलावा किसी के बारे में सोच भी नहीं सकती। इसलिए ये सब कोशिशें बेकार है तुम्हारी। गौहर के तीनों पैगामात को पढ़कर उसने जवाब में लिखा,
मैं पहले भी बता चुका हूँ कि मुझे कोई बदला नहीं लेना, और हम उस वाक़ये से पहले भी एक बार मिले थे जब तुम्हें यूनिवर्सिटी की वैन के लिए बस पास बनवाना था। तब मैंने तुम्हारी मदद की थी उस वक्त, ताकि तुम्हें ज़्यादा देर खड़ा न रहना पड़े लाइन में। उस वक्त से मैं तुम्हारे इश्क में मुब्तला हूँ, और रही बात हैकिंग की तो मैं हैकर हूँ। मुझे जो चाहिए होता है मैं हैकिंग के जरिए उस तक रसाई हासिल कर लेता हूँ। इसलिए तो कह रहा हूँ कि अब मैं तुम्हें ही हैक करने जा रहा हूँ। मुझे तुम चाहिए हो, इसीलिए तुम मेरा नाम अच्छी तरह याद कर लो, मिस गौहर वलीद हातिम। गौहर ने मोबाइल रख दिया, फिर अलमारी से एक दुपट्टा निकाल कर मोबाइल के ऊपर डाल दिया और बेड पर बैठकर मोबाइल को घूरने लगी। अब वो शाहजेब की नाराजगी, उसका बर्थडे, फरियाल की हरकत सब भूलकर बस मोबाइल को दूर से देखे जा रही थी। हैकर वलीद की बातें उसके दिमाग में गूंज रही थी। वो याद कर रही थी कि उस वक्त जब वो परेशान थी, गर्मी और धूप में इतनी लंबी लाइन में लगकर वैन पास लेना था उसे। उस वक्त वलीद के ऑफर उसे कोई गैबी मदद की मानत लगी थी, क्योंकि लड़कों की लाइन लड़कियों वाली लाइन के मुकाबले में कदरे कम थी। इसीलिए वो जल्दी से पास बनवा कर ले आया था। इस मौके पर वो गौहर को यूनिवर्सिटी का सबसे शरीफ और मासूम लड़का लगा था। फिर जिस दिन उसकी रिपोर्ट के साथ छेड़छाड़ की तो उस वक्त वो यूनिवर्सिटी का सबसे बुरा लड़का लगा था। हालांकि पूरी रिपोर्ट दोबारा नहीं बनानी पड़ी थी, क्योंकि कुछ हिस्सा वो बनाकर पहले सेव कर चुकी थी। बस जो सेव नहीं कर सकी थी वही सब काम उसे दोबारा करना पड़ा था। मगर उसे सख्त गुस्सा आ रहा था उस लड़के पर जिसका नाम तक उसे नहीं मालूम था। आज उसे वलीद के नाम के साथ साथ उसके हैकर होने का पता चला। मगर वो जो कुछ कह रहा है, क्या वो इसको सबसे बदगुमान करना चाहता है या फिर वो वाकई सच कह रहा था? ये बात गौहर को परेशान कर रही थी। और वो मुझे हैक कैसे कर सकता है? भला इंसान भी कभी हैक हो सकता है? गौहर इस बात से अनजान थी कि वलीद उसका दिमाग तो हैक कर ही चुका है। वो मुसलसल वलीद हातिम की बातों को ही सोचे जा रही थी। अब तो बस दिल हैक करना रह गया था। हैकिंग इसी को तो कहते हैं कि किसी चीज पर आप कंट्रोल हासिल कर ले, और ये वलीद हातिम कर चुका था, क्योंकि गौहर के दिमाग में बस वही घूम रहा था। अगले दिन वो यूनिवर्सिटी में बैठी थी तो एक क्लास की लड़की उसके पास आई और नसीम का पूछने लगी। तो गौहर ने बताया कि मेरा पूरा ग्रुप ऑडिटोरियम गया हुआ है वहां तकरीरी मुकाबला देखने। फिर उस लड़की ने कहा, अच्छा नसीम आए तो उसे ये नोट्स दे देना। गौहर इस बात पर हैरान हुई। फिर उसने नोट्स देखते कहा कि तुमसे क्या नसीम ने मांगे हैं ये? हाँ, तुम लोग उस बेचारे को नहीं दे रहे थे तो मैंने दे दिए। वैसे यार दोस्त है वो तुम्हारी, जब वो तुम्हारी हर असाइनमेंट में मदद करती है तो तुम भी कुछ ख्याल कर लिया करो उसका। अच्छा मैं चलती हूँ, तुम नसीम को याद से दे देना ये। वो लड़की कहकर चली गई, जबकि गौहर हैरत से उसे जाते हुए देख रही थी। क्या नसीम सबसे मेरे बारे में झूठ बोलती फिरती है कि मैं उससे मदद लेकर असाइनमेंट्स और रिपोर्ट्स बनाती हूँ, और ये भी कि मैं उसकी कभी मदद नहीं करती? मगर क्यों? क्या वाकई वलीद हातिम सच कह रहा था कि मैंने आस्तीन में सांप पाले हुए हैं? उफ, इस वलीद के बच्चे की तो मुझे शिकायत लगानी थी आज, हैकर कहीं का। मगर फिर तो ख्वाम ही मेरा नाम इसके नाम से जोड़ने लगेंगे सब यूनिवर्सिटी में। यहाँ तो वैसे ही हर बात जंगल की आग की तरह फैलती है, और ये बात फैल गई तो फिर तो मैं भी उसके साथ बदनाम हो जाऊंगी। अभी वो इन सब सोचों में ही खोई हुई थी कि किसी ने गला खंगार कर उसे ख्यालों से जगाया। गौहर ने सर उठाकर देखा तो पास वलीद हातिम खड़ा था। गौहर उसे देखकर एक झटके से खड़ी हुई। गौहर, मैं तुमसे ये, उसने कुछ कहना चाहा, मगर गौहर से धक्का देकर जल्दी से वहां से चली गई। ऐसे शख्स का क्या भरोसा जो उसके स्विच ऑफ मोबाइल तक से उसकी तस्वीरें ले सकता है तो रूबरू क्या तमाशा लगा देगा यूनिवर्सिटी में। इसीलिए गौहर ने वहां से भाग जाने में ही आफियत समझी। वो इसे ऐसे डरते भागता देख मुस्कुराने लगा। आसेब की तरह वो हैकर गौहर के दिमाग से चिमट गया था। वो शाहजेब से पहले की तरह बात न कर पाती थी। हालांकि अब वलीद ने 3 दिन से कोई पैगाम न भेजा था, ना ही किसी से बात करते लाइन में कोई रुकावट हुई थी। मगर गौहर को लगता जैसे हर वक्त वलीद उसे देख रहा है, उसकी हर बात सुन रहा है। मार्च के शुरुआत के दिन चल रहे थे। दिन के वक्त सर्दी कम हो जाती थी, मगर रात को ठंडी हवाएं और उनकी फिजा में महसूस होती थी। शाम को अचानक गौहर के वालिद घर आए तो काफी परेशान थे। वो एक प्राइवेट फर्म के फाइनेंस डिपार्टमेंट में काम करते थे। उनके ऊपर इल्जाम था कि उन्होंने ट्रांजैक्शन में घपला किया है। हालांकि वो बहुत एहतियात से हर काम करते थे, मगर न जाने क्यों ये गलती हो गई थी। अब या तो इन्हें इतनी बड़ी रकम खुद अदा करनी थी कंपनी को, या फिर जेल जाना पड़ता। सब घर वाले परेशान थे। गौहर की अम्मी ने अपने जेवर निकाल कर रख दिए और कहने लगी,
یہ برے وقت کے لیے ہی تو ہوتے ہیں، ان کو بیچ دیں اور رقم کمپنی کو ادا کر دیں، زیور تو بعد میں پھر بن سکتے ہیں، مگر آپ کی نیک نامی پر داغ آ گیا تو وہ پھر مٹ نہیں پائے گا۔ گوہر کے ابو پریشانی سے سر پکڑے بیٹھے تھے اور بولے، نہیں، میں نے کچھ غلط نہیں کیا، میں کمپنی کے ساتھ پرخلوص اور وفادار رہا ہوں ہمیشہ، میں نے جب کرپشن ہی نہیں کی تو میں کیوں اتنی بڑی رقم ادا کروں؟ یہ سب تمہارا ہے اور اس پر تمہارا اور ہماری بیٹی کا حق ہے، اس کے لیے چاہے رکھ دو، مگر ایسے میں یہ بیچنے نہیں دوں گا، اور یہ بیچ بھی دوں تو رقم اس سے بھی کہیں زیادہ ہے جو مجھے ادا کرنی ہے، اس لیے بس اللہ سے دعا کرو، اس نے یہ آزمائش دی ہے، وہی اسے نکالنے کے لیے کوئی وسیلہ پیدا کرے گا۔ گوہر دروازے کے پیچھے کھڑی اپنے والدین کی باتیں سن رہی تھی اور اپنے آنسو روکنے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کے والد نے ہمیشہ ان کی ہر ضرورت کا خیال رکھا تھا، ہمیشہ اچھا کھلایا پلایا، مگر حلال کی کمائی سے۔ گوہر بھی رات تک اداس رہی اور دعا کرتی رہی کہ اس کے ابو اس پریشانی سے نکل جائیں۔ رات کو گوہر نے شاہزیب سے بات کی تو اسے سب بتا دیا، کیونکہ وہ اپنی پریشانی شیئر کرنا چاہتی تھی۔ شاہزیب نے اسے تسلی دی کہ اگر انکل نے کچھ نہیں کیا تو انکل کو کچھ نہیں ہوگا۔ پھر اس نے نیند کا بہانہ بنا کر بات ختم کر دی۔ حالانکہ آج گوہر چاہتی تھی کہ وہ اس سے مزید بات کرے اور اس کو کچھ اور تسلی دے یا اس کا دھیان بٹائے، مگر شاہزیب نے زیادہ بات نہ کی اور کال کاٹ دی۔ وہ پھر سے سوچ کر پریشان ہونے لگی کہ ان کے ابو کو کچھ ہو گیا تو کیا ہوگا۔ اسی وقت اس کا موبائل بجنے لگا، وہی انجان نمبر جو اب انجان نہیں رہا تھا، اس کے موبائل پر جگمگا رہا تھا۔ او، کہیں یہ حرکت ولید نے تو نہیں کی؟ مجھے پانے کے لیے وہ میرے ارد گرد کے لوگوں کو پہلے اپنے راستے سے ہٹا رہا ہے، جیسے ایک پروگرام ہیک کرنے کے لیے پہلے فائر وال یا کوئی بھی پروٹیکشن ہو تو اس کو بریک کرنا پڑتا ہے۔ اس نے کہا تھا کہ وہ مجھے ہیک کرنے والا ہے۔ کیا ابو کے بعد وہ امی کے ساتھ بھی کچھ کرے گا؟ نہیں، میں اسے ایسا کچھ نہیں کرنے دوں گی۔ گوہر نے کال ریسیو کی اور فوراً بولنا شروع ہو گئی۔ کیوں کر رہے ہو تم ایسا؟ مان لیا کہ تم بہت اچھے ہیکر ہو، کچھ بھی ہیک کر سکتے ہو، مگر تم نے اپنی ضد کی خاطر میرے ماں باپ کو کسی طرح کا بھی نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو یہ تمہارے لیے اچھا نہیں ہوگا۔ گوہر جیسے ہی چپ ہوئی، ولید نے جواب دیا، میں کیوں نقصان پہنچاؤں گا تمہارے والدین کو؟ میں تمہیں اپنا بنانا چاہتا ہوں اور میں تمہاری اور تمہارے گھر والوں کی بہت عزت کرتا ہوں۔ تم ایسا کیوں سوچ رہی ہو کہ میں انہیں نقصان پہنچاؤں گا؟ کیونکہ تم ایک ہیکر ہو، اور ہیکر کا تو کام ہی نقب لگانا، ڈیٹا چوری کرنا اور دوسروں کو نقصان پہنچانا ہوتا ہے۔ یہ جیسے چور، ڈاکو، لٹیرے ہوتے ہیں نا، ان میں اور تم ہیکرز میں بھلا کیا فرق ہے؟ وہ بھی جو چاہتے ہیں کسی بھی طرح وہ حاصل کر لیتے ہیں، چاہے اس کے لیے کسی کو مارنا ہی کیوں نہ پڑ جائے۔ تم ہیکرز بھی کچھ بھی کر سکتے ہو اپنے مقصد کو پانے کے لیے۔ گوہر چپ ہوئی تو ولید چند پل خاموش رہا، پھر دھیمی آواز میں بولنا شروع ہوا، ہاں میں ہیکر ہوں، میں نے تمہاری اجازت کے بغیر تمہاری سب چیزوں پر نظر رکھی، مگر میں نے تمہیں یا تمہاری فیملی کو کوئی نقصان پہنچانے کی نیت سے یہ سب نہیں کیا تھا۔ خیر یہ سب ابھی رہنے دو، میں نے تمہیں یہ بتانے کے لیے کال کی تھی کہ تمہارے ابو کی کمپنی کے کچھ ملازمین کی کریڈٹ کارڈز اور بینک اکاؤنٹس کی انفارمیشن نکال کر چیک کی ہے، اور میں نے پتہ لگایا ہے کہ کون کون اس کرپشن میں ملوث ہے، اور یہ ایک نہیں بلکہ 2 لوگوں کا کام ہے جنہوں نے مل کر تمہارے ابو کو پھنسانے کی کوشش کی ہے، مگر ایک بندے کی تھوڑی سی فوٹیج بھی CCTV کیمرہ میں آ چکی ہے۔ حیرت ہے، کمپنی کے مالک کو بس اپنے پیسے سے مطلب ہے، مگر اسے اتنی توفیق نہیں ہوئی کہ تھوڑی تحقیق کروا لیتا کہ شاید اصل مجرم کوئی اور ہو، مگر اس نے بس یہی سمجھا ہوگا کہ تمہارے ابو کا جو کام ہے اس میں کوئی اور کیسے گڑبڑ کر سکتا ہے، تو انہی سے اپنے پیسے کا مطالبہ کر دیا۔ بہرحال یہ ہیکر بلکہ برا ہیکر سارے ثبوت اکٹھے کرنے میں لگا تھا، اسی لیے اتنے گھنٹے بعد تمہیں کال کی، ورنہ شام میں ہی کر لیتا جب تمہاری روتی صورت دیکھی تھی۔ اب تمہارے والد سے ملاقات کیسے کروں اور انہیں کیسے یہ سب بتاؤں، بس یہ سمجھ نہیں آ رہا، کیونکہ جب آپ کو ہی ہمارا ہیکر ہونا برا لگتا ہے تو آپ کے والد بھی ہمارے بارے میں کچھ ایسا ہی سوچیں گے۔ پھر تو یہ کام میں تم پر چھوڑتا ہوں کہ تم ان کو بتا دو کسی طرح، اور رہی بات کمپنی کے مالک کی تو اسے میں بتا دوں گا اپنے طریقے سے، اور انکل خود بھی بات کر لیں تو اچھا ہے۔ جب ضرورت ہو ثبوتوں کی تو بتا دینا، میں ہر چیز کا پرنٹ نکلوا کر دے دوں گا، اور ایک بات کا خیال رکھنا کہ اب ان آنکھوں میں آنسو نہیں آنے چاہیے، پلیز مت رونا آپ، بس یہی بات کرنی تھی مجھے، اللہ حافظ۔ ولید نے اپنی بات مکمل کر کے کال کاٹ دی۔ گوہر بت بنی بیٹھی سب سن رہی تھی، موبائل کان سے ہٹا کر اسے دیکھنے لگی، پھر چند منٹ بعد اس نے موبائل سائڈ پر رکھ دیا اور پھر سے ولید کے بارے میں ہی سوچنے لگی۔ وہ ہر بار اسے چونکا دیتا تھا، حیرت زدہ کر دیتا تھا۔
وہ اپنے ابو کو کیسے سچائی سے آگاہ کرے، کیا کہے ولید حاتم کے بارے میں؟ انہیں سوچوں کے تانے بانے بنتی وہ نیند کی وادیوں میں کھو گئی۔ اگلے دن وہ اپنے ابو کے پاس آئی۔ وہ گمسم سے بیٹھے تھے۔ گوہر نے ان کو پکارا تو خیالوں سے چونک کر اسے دیکھتے اپنے پاس بلانے لگے، پھر اپنے پاس بٹھا کر پیار سے پوچھا، کیا ہوا میری پیاری بیٹی، کچھ کہنا چاہ رہی ہو کیا؟ وہ اکثر ایسے ہی مسکرا کر پوچھتے تھے اور پھر گوہر اپنی فرمائشیں شروع کر دیتی تھی، مگر اس بار وہ کوئی فرمائش کرنے نہیں آئی تھی بلکہ ان کی پریشانی کا حل لے کر آئی تھی۔ ابو، کل میں نے آپ کی اور امی کی باتیں سن لی تھی، میں پریشان ہو گئی تھی۔ میری فرینڈ کا بھائی ہے، اس نے ہیکنگ سیکھی ہوئی ہے۔ میں نے اس سے بات کی تو اس نے پتہ کرا لیا کہ معاملے کا ذمہ دار اور قصوروار اصل میں کون ہے۔ وہ آپ کے آفس کے ہی 2 بندے ہیں جنہوں نے یہ سب کیا، اور اس بات کے سب ثبوت بھی ہیں۔ تو آپ اپنے باس سے بات کر کے دیکھیں، ان کو کہیں کہ آپ حد کے عزت کا کیس کر سکتے ہیں کمپنی پر، اور پھر الٹا کمپنی کو ہی پے کرنا پڑے گا آپ کو۔ اس لیے اگر وہ چاہیں تو یہ معاملہ پولیس اور عدالت کے بغیر ہی حل کروا لیں، اصل مجرموں کی شناخت کر کے ان کو ہی سزا دی جائے۔ گوہر خاموش ہوئی تو اس کے والد، جو اب تک حیرت سے اسے سن رہے تھے، اس کے سر پر ہاتھ رکھتے بولے، میری بیٹی ماشاءاللہ اتنی بڑی اور سمجھدار ہو گئی، مجھے تو اندازہ ہی نہیں تھا۔ گوہر ان کے سینے سے لگ کر بولی، بس ابو آپ پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا انشاءاللہ، بیٹی جیتی رہو۔ تو میری بات کروا دینا اس بندے سے جس نے سارے ثبوت نکالے ہیں، پھر میں اسے کل ساتھ لے کر دفتر جاؤں گا بات کرنے، گوہر کے ابو نے کہا۔ تو گوہر نے تھوڑی دیر بعد ولید کو کال کر کے سب بتایا، پھر اس کی اپنے والد سے بات کروا دی۔ اگلے دن ٹھیک اسی طرح یہ لوگ کمپنی گئے اور ولید نے ساری چیٹ تک پرنٹ کروائی ہوئی تھی جس میں آفس کے وہ دونوں بندے اس بارے میں پلان کر رہے تھے۔ کمپنی کے مالک نے کہا کہ ایسے لوگوں کو سزا ملنی چاہیے کیونکہ انہوں نے کمپنی کے ساتھ غداری کی ہے اور ایک شریف انسان پر الزام لگا کر اسے پھنسا دیا۔ بہرحال کسی طور اس معاملے سے گوہر کے والد کی جان چھوٹی اور وہ شرمندگی سے بچ گئے تو ولید کا شکریہ ادا کرتے نہ تھک رہے تھے۔ وہ ان کی ڈرائنگ روم میں بیٹھا تھا جہاں گوہر کے والدین اس کی خاطر توازیہ میں لگے تھے اور اسے دعائیں دے رہے تھے کیونکہ وہ اس مشکل گھڑی میں کسی فرشتے کی مانند ان کی زندگیوں میں آیا تھا۔ وہ اس کے ٹیلنٹ سے کافی متاثر تھے اور اس سے اشاروں کناروں میں پوچھ رہے تھے کہ یہ انٹیلیجنس وغیرہ کا بندہ تو نہیں۔ ولید کچھ دیر بیٹھ کر پھر اپنے گھر چلا گیا۔ گوہر کو شہزیب پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ جس وقت اسے آگے بڑھ کر ان کی مدد کرنی چاہیے تھی وہ تو بات کرنے سے بھی کترانے لگا تھا۔ اس نے اس رات کوئی کال نہ کی تھی، کم از کم خیریت ہی پوچھ لیتا۔ اور ایک یہ ولید حاتم تھا جس کو گوہر نے اتنی باتیں سنائی تھیں، پھر بھی اس نے ان کو اس مشکل سے نکالا تھا۔ پھر گوہر کو اپنی باتوں کا سوچ کر شرمندگی ہونے لگی۔ کم از کم مجھے اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے، یہ سوچتے ہوئے اس نے موبائل اٹھایا اور پہلی بار خود ولید کو کال کی۔ اس نے کال ریسیو کی تو سلام کے بعد خاموشی چھا گئی۔ ولید نے ہی پھر بات شروع کی، کیا بات ہے گوہر، سب ٹھیک ہے نا؟ کوئی اور پریشانی تو نہیں آ گئی؟ نہ آج تم اپنے عاشق پلس بیڈ بوائے ہیکر کو ڈانٹ رہی ہو اور نہ ہی کوئی بات کر رہی ہو؟ گوہر نے گہرا سانس لیا، پھر جواب دیا، مجھے تمہارا شکریہ ادا کرنا تھا۔ آج تم نے جو کیا ہے یہ احسان میں زندگی بھر نہیں بھولوں گی۔ تھینک یو ولید حاتم۔ میں نے کوئی احسان نہیں کیا گوہر، میرے پاس جو ہنر تھا میں نے اس سے فائدہ اٹھایا بس، اور سچ بات کا پتہ چلا لیا۔ مگر جسے میں ہنر کہہ رہا ہوں وہ لوگوں کی نظر میں صرف ایک برائی ہوتی ہے۔ گوہر، ہیکر ہونا برا نہیں ہے، یہ ایک ٹیلنٹ ہے جس کا اچھا استعمال بھی کیا جا سکتا ہے، مگر ہمارے ہاں کیونکہ کوئی گائیڈ لائن نہیں ہوتی نوجوانوں کے لیے اور ان کو اپنا ہنر کہیں تو دکھا کر واہ واہ چاہیے ہی ہوتی ہے تو کچھ غلط طریقے آزمانے اور تجربات کرنے لگتے ہیں۔ تمہیں آئے روز سننے کو ملتی ہوں گی ایسی خبریں کہ کراچی کے فلاں یونیورسٹی کے لڑکوں نے یہ سسٹم اڑا دیا یا فلاں شہر کے کچھ لڑکوں نے یہ سسٹم ہیک کر لیا۔ ان میں سے کچھ اپنے ہی ملک پر زور آزمائی کرتے ہیں اور کچھ نے انڈیا تک کے سسٹم اڑائے ہوئے ہیں۔ سب لوگ ان کو لان تان کرتے ہیں۔ کچھ لوگ پیسے کے لالچ میں ڈارک ویب یوزر بن جاتے ہیں۔ یہ ایسا نیٹ ورک ہے جہاں تمام جرائم کے بادشاہ موجود ہوتے ہیں۔ ان کا سسٹم بالکل الگ طرح کام کرتا ہے۔ جیسے عام لوگ جو انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں تو ان کی ہر انفارمیشن اور ہر ڈیٹا دیکھا جا سکتا ہے، مگر ڈارک ویب والوں تک رسائی ممکن نہیں کیونکہ وہ ایک الگ سسٹم کے تحت چلتے ہیں۔ اب تم سوچو کوئی ایسی دنیا میں قدم رکھ دے تو پھر کیا کیا نقصان نہیں ہوں گے۔ جیسے میں تمہاری تصویروں تک بھی رسائی رکھتا ہوں تو میں اگر واقعی کوئی برا بندہ ہوتا تو ان تصاویروں کو ڈارک ویب پر ڈال کر اچھا خاصا کما لیتا۔ گوہر کے جسم میں سنسنی سی دوڑی۔ اسے یاد آیا وہ پہلے کتنے موبائلز کو اپنے ساتھ ہر جگہ رکھتی تھی اور ولید نے تو کہا ہے کہ سوئچ آف ہونے پر بھی
तस्वीर क्लिक की जा सकती है। उफ, कितनी खतरनाक चीज़ है ये मोबाइल। मगर मैंने कभी ऐसी कोई हरकत की है, ना कभी करूँगा। हमारे यहाँ अगर हैकर्स की कदर की जाए, उनको सही प्लेटफॉर्म दिया जाए अपना हुनर दिखाने का, तो वे इस मुल्क की बहुत खिदमत कर सकते हैं। तुमने चोर डाकू से मिलाया कि हैकर भी बगैर इजाज़त चोर डाकू की तरह अंदर आते हैं हर जगह। तो बगैर इजाज़त तो पुलिस वाले और आर्मी वाले भी तो आते हैं। बात वही है कि टेक्नोलॉजी के जितने फ़ायदे हैं उतने ही नुकसानात भी हैं। बस इसके इस्तेमाल पर मुनहसर है कि किस तरह हम किसी चीज़ का इस्तेमाल कर रहे हैं। मेरा भी यही दिल चाहता है कि मुझे एक मौका मिल जाए तो मैं अपने मुल्क की खिदमत करूं। और रही बात तुम्हारी, तो तुमसे मैं प्यार करता हूँ, और चाहे तुम मुझे ना भी मिलो, मगर मैं शाहज़ेब जैसे इंसान को तुम्हारे लायक नहीं समझता। इसलिए मैंने उसके बर्थडे पर तुम्हारी तरफ से फरियाल को मैसेज करके कहा कि यूनिवर्सिटी मिलने आओ। मैं नहीं चाहता था कि तुम इतने प्यार से जो गिफ्ट लिया है वो इसे दो, जो बर्थडे का पूरा दिन दूसरी लड़कियों के साथ एंजॉय करके रात को तुम्हें शुक्रिया कह दे और तुम खुश हो जाओ। वो तुम्हारे लायक नहीं है, इसलिए इसकी सारी हकीकत भी तुम्हें बताई थी। मैंने तुम्हें हैक करने की बात की थी, इसका भी तुमने गलत मतलब ले लिया था। मैं तुम्हारे वालिदैन को नुकसान पहुंचाकर तुम्हें अकेला करके तुम्हें हासिल करने की बात नहीं कर रहा था, बल्कि मैं कहना चाह रहा था कि तुम्हारे दिल और दिमाग को हैक करके उस पर कब्जा करना चाहता हूँ, ताकि तुम बस मेरे बारे में सोचा करो, बस मुझे चाहा करो। गौहर इस बात पर वलीद की बात काट कर बोली, हाँ वलीद, तुम वाकई एक अच्छे हैकर हो। तुमने मुझे भी हैक कर लिया है। मैं ना चाहते हुए भी तुम्हारे ख्यालों में डूबी रहती हूँ। तुमने वाकई हैक कर लिया है मुझे। मगर फिर भी मैं जिस माशरे में रहती हूँ, यहाँ लड़की की पसंद से कुछ नहीं होता, बल्कि जिंदगी के हर मरहले पर लड़कियों को ही हालात से समझौता करना होता है। तो मंगनी शाहज़ेब से हुई है तो शादी भी उसी से ही होगी। नहीं होगी, ये तुम मुझ पर छोड़ दो। मैं उसे डराऊंगा कि मैं उसकी हकीकत जानता हूँ, और वैसे भी उसकी एक गर्लफ्रेंड सोफिया उससे ज्यादा ही पीछे पड़ी है शादी के लिए। वो भी जज्बाती सी लड़की है, कहीं खुदकुशी ही ना कर ले। तो मैं शाहज़ेब को कायल करता हूँ कि तुमसे मंगनी तोड़कर सोफिया से शादी कर ले, नहीं तो सोफिया और उसकी तस्वीरें लीक कर दूंगा। अब प्लीज इस पर मुझे फिर से बैड बॉय ना समझने लगना यार, कभी कभी ऐसा कुछ चलता है। न जाने कितनी देर दोनों बातें करते रहे। गौहर को लग ही नहीं रहा था ये वही हैकर है जिससे चंद दिन पहले गौहर डर रही थी और कोफत का शिकार हो रही थी। सब कुछ वलीद के प्लान के मुताबिक ही हुआ। शाहज़ेब ने मंगनी तोड़ दी, जिस पर गौहर के वालिदैन दिल गिरफ्ता थे। फिर वलीद ने अपने घर वालों को भेजा। इससे पहले गौहर ने वलीद की सच्चाई से आगाह कर दिया कि वो इसकी दोस्त का भाई नहीं, बल्कि इसकी यूनिवर्सिटी में पढ़ता है। दोनों का रिश्ता तय हो गया, और गौहर को तंग करने के लिए वलीद ने उसका नाम मिसेस हैकर रख दिया है। अब हमेशा वो गौहर को मिसेस हैकर ही कहकर बुलाता है। खत्म शुद। उम्मीद है आपको ये नॉवल पसंद आया होगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस कर दें हमारे चैनल की लेटेस्ट अपडेट्स हासिल करने के लिए।